السلام علیکم، موسم کی صورتحال کے ساتھ میں ہوں راشد دلال۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہا، جبکہ پنجاب کے میدانی اضلاع میں دھند چھائی رہی۔ آج ریکارڈ کیے گئے کم سے کم درجہ حرارت اسکردو -6، گوپس کلات -4، زیارت -3، استور، گلگت، ہنزا، کالام اور کوئٹہ میں -2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پیر سے بدھ کے دوران اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم خشک اور سرد رہنے کا امکان۔ آئندہ 3 روز کے دوران ملک کے بیشتر بالائی علاقوں میں موسم خشک اور سرد رہے گا، تاہم لاہور، گوجرانوالہ، سیالکوٹ، ناروال، بہاولپور، ملتان، فیصل آباد، ساہیوال، پشاور، مردان، نوشہرہ، سوابی اور گرد و نواح میں صبح کے اوقات میں دھند پڑنے کا امکان۔ اگلے چند روز کے دوران ملک کے جنوبی علاقوں میں بھی موسم خشک اور سرد رہے گا، تاہم صبح کے اوقات میں سکھا لاڑکانہ اور اس کے گرد و نواح میں ہلکی دھند پڑنے کی توقع۔